अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। मैं 2 दिन वीडियो नहीं कर सका। मेरी कोई ज़ाती मसरूफियात थी जिसकी वजह से मैं थोड़ा आउट ऑफ स्टेशन भी रहा। पाकिस्तान में बहुत सारी डेवलपमेंट हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान के वही बुनियादी इश्यूज जो हैं वो वही हैं जो आज से 60-70 साल पहले थे। उनमें कोई तब्दीली नहीं आई और सवाई इमरान खान की गवर्नमेंट ने कि किसी और गवर्नमेंट ने उन्हें टच नहीं किया। यानी किसी भी गवर्नमेंट ने सवाई इमरान खान की गवर्नमेंट के अवाम की फलाह के लिए काम नहीं किया। ये तमाम लोग आए, हुकूमतें करते रहे, अवाम वहीं पे रहे। बाहर से कर्जे भी इन्होंने बेशुमार लिए ये 35 साल में, और वो कर्जे कहाँ पे किए खर्च। उनसे पाकिस्तान के अवाम की तकदीर तो नहीं बदली, लेकिन इनकी अपनी तकदीरें बदल गईं। इनके जो बच्चे 10-10, 12-12 साल के थे, उनके पास अरबों रुपया आ गया और उसका पूछने वाला कोई नहीं है। मुझे डॉक्टर मुबशर हसन मरहूम की वो बात बार बार याद आती है। वो कहा करते थे कि ये निज़ाम करप्ट निज़ाम है, ये करप्शन को सपोर्ट करता है और करप्ट माफियाज को सपोर्ट करता है। ये गरीब को इंसाफ मुहैया नहीं करता। वो कहते थे कि सबसे पहले इस निज़ाम को गिराया जाए। जब ये निज़ाम गिरेगा तो इस निज़ाम से फायदा उठाने वाले लोग जो हैं वो भी ऑटोमेटिकली गिर जाएंगे। ये एक बड़ी बुनियादी चीज वो कहा करते थे। और ये बात शायद मैं भी ये समझता था कि जब प्राइम मिनिस्टर जो है उसके पास इक़्तिदार आएगा तो वो हर काम कर सकेगा। लेकिन डॉक्टर साहब ये कहते थे कि प्राइम मिनिस्टर जो है उसको इक़्तिदार ट्रांसफर नहीं होगा, बल्कि उसने इक़्तिदार में शेयरिंग करनी है। और ऐसा ही हुआ कि जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बने तो इमरान खान भी शायद ये समझते होंगे कि इक़्तिदार उन्हें मुंतकिल होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इक़्तिदार उन्हें मुंतकिल नहीं हुआ, बल्कि शराकत इक़्तिदार हुई। और फिर इमरान खान वो तमाम काम जो उनके मंशूर में अवामी फलाह के काम लिखे हुए थे वो नहीं कर सके, चूंकि शराकत इक़्तिदार थी। जो लोग शरीक इक़्तिदार थे वो काम सारे करने नहीं देते थे, क्योंकि उनकी अपनी तरजीहात होती हैं और वो उन्हीं तरजीहात की जो है वो क्या कहना चाहिए उसी पे कुर्बान हो गए। इमरान खान ने कुछ इस्लाहात की जो बहुत इंपॉर्टेंट थी, जिसमें एक इस्लाह हेल्थ कार्ड था कि अवाम को कम से कम सेहत की सहूलत मिले 10 लाख तक की। यह बहुत बड़ा काम था जो इमरान खान ने किया। और इसके अलावा मेरी नज़र में जो दूसरा इंपॉर्टेंट काम था वो उनका काम था डैम बनाने का। उन्होंने पाकिस्तान में 9 डैमों की बुनियाद रखी। ये बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि डैम बनेंगे तो 2 फायदे होंगे। एक तो पानी की स्टोरेज होगी, बैराज बनेंगे, नहरें बनेंगी, और जो बंजर जमीनें हैं वो आबाद होंगी, और जो आबाद जमीनें हैं वो बंजर होने से बच जाएंगी। दूसरा डैम से फायदा होता है कि उससे बिजली प्रोड्यूस होगी, जिससे सनत का पहिया चलेगा, किसान को सस्ती बिजली मिलेगी, लोग घरों में आसानी से रह सकेंगे, बिजली महंगी नहीं होगी। तो ये इमरान खान के 2 बहुत बड़े, मैं समझता हूं ये बहुत बड़े कारनामे हैं इमरान खान के। इनको उजागर करना चाहिए। और बहुत सारी उन्होंने काम किए, लेकिन ये 2 बड़े इंपॉर्टेंट काम थे जो पिछले 70 साल में हुकूमतों ने नहीं किए। सिर्फ
ایک دور فوج کا آیا جب جنرل ایوب خان آئے تو ان کے دور میں ڈیم بنے. وہ 3 ڈیم یا 4 ڈیم جو ہے وہ بنے اور جس کی وجہ سے بہت سال جو ہے بجلی سستی ملتی رہی. اس کے بعد بے نظیر بھٹو کا دور آیا. انہوں نے کیا کیا؟ آج تک کوئی تنقید نہیں کرتا, آج کوئی حقائق کو اینالائز نہیں کرتا. انہوں نے آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کیے اور مہنگی بجلی کے معاہدے کیے اور ان کی شرائط پہ معاہدے کیے. پاکستان نے کوئی شرائط نہیں رکھی, ہم نے ان کی شرائط کے اوپر معاہدے کیے اور وہ معاہدے آج تک ہم بھگت رہے ہیں. اچھا, اور یہی کام نواز شریف نے آ کے کیا کہ بجلی کے معاہدے کیے اور کہا کہ ہم نے بجلی پیدا کر دی. لیکن ایک تو معاہدوں میں ایسی شرائط تھیں جس میں وہ شرائط آئی پی پیز کی شرائط تھیں, ایک تو وہ غلط تھیں. لیکن دوسرا بہت امپورٹنٹ کام تھا کہ آپ نے بجلی پروڈیوس کرنے کے کارخانے لگا دیے لیکن ٹرانسمیشن لائنز چینج نہیں کی. اب وہ ٹرانسمیشن لائنز جو ہیں وہ ان کا بوجھ ہی نہیں اٹھا سکتی, تو بجلی کیسے گھروں کو ملے؟ تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہوا. بغیر پلاننگ کے جو ہے وہ بجلی پیدا کرنے والے کارخانے لگا دیے. اب ان کارخانوں کے ساتھ جو شرائط طے کی گئیں وہ یہ تھیں کہ آپ کو کیپیسٹی جو پروڈیوس کرنے کی اس کی ہے اس کے مطابق آپ کو سب کچھ ملتا رہے گا, آپ کو پیسے ملیں گے بھلے آپ بجلی پیدا کریں یا نہ کریں. یہ عام آدمی کے سمجھنے والی بات ہے, ہم بھی عام آدمی ہیں جو اس بات کو سمجھتے ہیں کہ کیا ہوا. اور بہت سارے جو کارخانے تھے وہ باہر سے منگوائے گئے اور وہ یوزڈ تھے, نئے نہیں تھے, لیکن ان کو نئے کارخانوں کی شکل میں پاکستان میں لگایا گیا. ان کے اوپر بینکوں سے لون لیے گئے اور پھر بعض پیمنٹس جو ان کو کرنی ہیں پروڈکشن کے اوپر وہ پیمنٹس بھی ڈالرز میں کرنے کے معاہدات ہوئے. یہ بڑا عمیق اور بڑا اہم موضوع تھا جس کے اوپر کبھی کسی نے مطلب سچ بات نہیں ہوئی. حالانکہ ان ایشوز کے اوپر میں گزارش کرتا ہوں تمام سے وہ یوٹیوبر یا جو اینکر پرسنس ہیں وہ ان ایشوز کے اوپر بات کریں, چونکہ یہ عوام کی فلاح سے متعلقہ ہیں. یہ پاکستان میں ان منصوبوں کو مس مینج کیا گیا اور جنہوں نے مس مینج کیا انہیں سزا نہیں دی گئی, ان کے اوپر انکوائری نہیں ہوئی. جب انکوائری نہیں ہوئی تو سزا کیسے دی جائے گی؟ ان کے اوپر کام ہونا چاہیے تھا. یہ ایک باقاعدہ ایک کمپلیٹ وہ سبجیکٹ تھا اور یہ پاکستان کے ساتھ زیادتی کی گئی اور پاکستان کے وسائل کے ساتھ کھیلا گیا. ہمارے پاکستان میں اسی طرح کے اور بہت سارے پروجیکٹ ہیں جو بنائے گئے لیکن ان کی ضرورت تھی بننے کی, انہیں بنایا جائے, لیکن ان کو کس طرح بنایا گیا؟ ان کو پاکستان کے حالات کے مطابق نہیں بنایا گیا. آپ نے اگر ٹرانسپورٹ کی سہولت پبلک کو دینی ہے تو اس کے کئی طریقے ہیں. آپ ترکی میں جائیں, آپ جرمنی میں چلے جائیں اور ممالک میں چلے جائیں تو پتہ چلے آپ کو کہ یہ کیسے بنائے جاتے ہیں. آپ کی اس کے اوپر کوئی سٹڈی نہیں تھی, آپ نے ایک شوبدہ بازی کر دی کہ ایک ریل چلا دی, اورنج لائن, جو اس کے 40% بجٹ میں یہ سہولت مہیا کی جا سکتی تھی, جبکہ آپ نے 60% تک زیادہ لگا دیا. پھر یہ علی ٹاؤن سے نہیں بننی چاہیے تھی ڈیرہ گجراں تک, یہ رائے ونڈ سے ڈیرہ گجراں تک بنتی.
اور یہ اوپر جو ہے یہ شوبدہ بازی ہمیں نہیں کرنی چاہیے تھی کہ یہ ٹریک اوپر بنایا جاتا. بھائی آپ نیچے بنائیں, جگہ موجود ہے, پیسے کم خرچ ہوں گے. سو اس طرح کی بے شمار مس مینج کی گئی چیزیں. یہ اس لیے میگا پروجیکٹ بنائے گئے کہ ان تمام میں کمیشن انوالو ہوتا ہے. یہ پاکستان کے وسائل کو لوٹا گیا. میں اس کے ساتھ انشاءاللہ اگلی ویڈیو بناؤں گا, اور اس سے آگے والے پورشن جو ہیں جن کے اوپر کام کرنا چاہیے تھا پروجیکٹس کے اوپر, ان کے اوپر کام نہیں کیا, میں ان کی نشاندہی کروں گا. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.